बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स अस्सलाम वालेकुम। आप सिद्दीक साजिद ऑफिशियल देख रहे हैं, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। ईरानी वफद मौजूद है इस्लामाबाद में और अब्बास अरागची की सरबराही में। कुछ उसकी सरगर्मियों के हवाले से आपको बता दें। फिर जिस तरह हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर ने जो है वो ईरानियों को मुज़ाकरात की मेज़ पर दोबारा लाने में अपना किरदार अदा किया और इससे जो भारतीय हुकूमत और भारतीय मीडिया में खलबली मची हुई है उसके बारे में भी आपको बताएंगे। और फिर जिस तरह हमारी जो अस्करी क़यादत है उसने अस्करी सफारतकारी को, मिलिट्री डिप्लोमेसी को जिस तरह पूरे जनूबी एशिया में नहीं बल्कि मशरक़ वुस्ता में फ़रोग़ दिया और उसको तस्लीम किया जा रहा है, ये भी एक बहुत बड़ा पहलू है जिसके ऊपर जो है वो बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले आपको ये बताएं, एक बड़ी कामयाबी, सफारती कामयाबी पाकिस्तान को हासिल हुई कि आखिरकार पाकिस्तान जो है अमेरिका और ईरान को इस्लामाबाद मुज़ाकरात के दूसरे मरहले के लिए वफाकी दारुल हुकूमत में लाने में कामयाब जो है वो हुआ। और ईरानी वज़ीर ख़ारजा पहले मरहले में आए हैं, कुछ उनके साथ अरकान और भी हैं जिसमें नायब वज़ीर ख़ारजा हैं गरीब आबादी और उनके साथ तर्जुमान हैं ईरानी हुकूमत के वज़ारत ख़ारजा के इस्माइल बकाई। और फिर पाकिस्तान में जो ईरान के सफ़ीर हैं वो तो होंगे रज़ा अमीरी मुकद्दम, वो भी साथ उनके मौजूद हैं। तो रात हो गए, गिर गया, वो पहुंचे थे। तो आज सुबह उन्होंने बाज़ाब्ता तौर पर जो पहला वर्किंग सेशन जो मुकम्मल किया वो हमारी अस्करी क़यादत के साथ उनकी मुलाकात थी, जिसमें फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर के साथ उनकी मुलाकात तकरीबन घंटा 2 घंटा जारी रही। उस मुलाकात में जो है वो बड़े अहम मामलात के ऊपर गुफ्तगू हुई, जिसमें वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी भी थे, हमारे DGISI और कौमी सलामती के जो मुशीर हैं लेफ्टिनेंट जनरल आसम मलक, DG मिलिट्री ऑपरेशंस हैं मेजर जनरल काशिफ अब्दुल्ला और दीगर आला हुकाम जो थे वो भी मौजूद थे। और इस डिस्कशन के दौरान पाकिस्तान ने बार बार एक ही चीज़ के ऊपर जोर दिया है, ईरान से कहा है कि बराए मेहरबानी आप जो है वो लचक का मुजाहरा करें, खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए अपना किरदार अदा करें, जो शराइत हैं, जो मुतालबात हैं वो ऐसे होने चाहिए कि जो हम बतौर सालस अगर आगे पेश अमेरिका को करें तो वो उसमें कोई डेडलॉक हम नहीं चाहते, हम अमन चाहते हैं और ईरान की अवाम की भी बेहतरी चाहते हैं, ईरान की हुकूमत की भी बेहतरी चाहते हैं कि ताकि मजीद जंग की तरफ हम ना जाएं। ईरानी वफद ने पाकिस्तान की सफारती कोशिशों को भी सराहा और पाकिस्तान का जो इस खित्ते में अमन इस्तेहकाम के लिए किरदार है, खासतौर पर उन्होंने जो हमारे फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर उनकी खुलकर तारीफ की और कहा कि आपने नामुमकिन को मुमकिन कर दिखाया है और हम आपकी बड़ी कदर करते हैं, बड़ी इज्जत करते हैं, बड़ा एहतराम करते हैं, न सिर्फ हुकूमती सतह के ऊपर बल्कि ईरानी अवाम भी आपसे खुश हैं। और आपने देखा कि ईरान के अंदर जब मुजाहरे होते हैं आप फौज और हुकूमत के हक में, तो फिर पाकिस्तान के परचम भी वहाँ पर नजर आते हैं। तो हम भी चाहते हैं कि अमन इस्तेहकाम आए, लेकिन जो अमेरिका के ऐसे मुतालबात हैं जो कि नाकाबिल कबूल हैं या बहुत सख्त हैं, या कि अमेरिका जो है वो मुकम्मल तौर पर ईरान को दीवार से लगाने की कोशिश कर रहा है, तो हम अपने हक के दिफा से भी पीछे नहीं हट सकते। और साथ ही साथ इस खित्ते में जो इजारादारी है अमेरिकन की वो भी कबूल नहीं की जा सकती है। उधर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान के साथ फिर उन्होंने कुछ तजावीज़ का तबादला किया है, कुछ शेयर्स किए हैं और कुछ उन्होंने मुशाहदात रखे हैं, कुछ मुतालबात रखे हैं, जो कि फिर पाकिस्तानी वफद अब जो है वो जब अमरीकी वफद आएगा इनके जाने के बाद, क्योंकि आज ही रवाना हो रहे हैं, जब तक बल्कि हो सकता है जब तक ये भी लाग आप तक पहुंचे रवाना हो भी चुके हों। और उस वक्त वज़ीर आज़म से अब से थोड़ी देर बाद उनकी मुलाकात है ईरानी वफद की, उसके बाद उनकी रवानगी है, क्योंकि इन्होंने मस्कत भी जाना, अगर मास्को जाना है तो इनके जाने के बाद फिर पाकिस्तानी जो हुकाम है, पाकिस्तान की जो सिविल अस्करी क़यादत है, इनके जो मुतालबात और मुशाहदात होंगे वो रखेंगे अमेरिका के सामने। फिर अमरीकी वफद जो है वो आएगा पाकिस्तान, जिसमें जेड कश्नर शामिल हैं जो कि अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप के दामाद है और अमरीकी सदर के खासुल खास राजदा भी हैं, दोस्त भी हैं, दस्तराज भी हैं, स्टीव विटकॉफ, वो भी पाकिस्तान जो है वो आएंगे और कहा जा रहा है कि वो आज रात को रवाना होंगे और कल सुबह जो है वो पहुंच जाएंगे। फिर पाकिस्तानी हुकाम के साथ ही उनकी मीटिंग्स होंगी और जो फिर ईरान के मुतालबात और मुशाहदात होंगे वो उनके साथ जो है वो शेयर किए जाएंगे। फिर अमेरिका का जवाब उनसे लिया जाएगा, फिर अमेरिका जो जवाब देगा जो है वो जो अमेरिका जो जवाब देगा उस जवाब से ईरानी हुकाम को आगाह किया जाएगा। और पाकिस्तान की पूरी कोशिश है कि दोनों को आमने सामने जो है बैठाया जाए। अभी तो अलग अलग मीटिंग्स हो रही हैं, ईरान की अलग हो गई है
امریکن جب آئیں گے ان کی الگ ہو جائے گی، سیکیورٹی سخت ہے، ریڈ زون توسیع ریڈ زون بند ہیں، اور بہت زیادہ معاملات جو ہیں وہ اس وقت جڑواں شہروں کے عوام کے لیے زندگی ان کی جیرن ہوئی ہے، مشکلات کا بیچارے شکار ہے، نقل و حرکت میں محدود ہوئی ہے، تو لیکن کیا کریں، پاکستان کی عزت و وقار کا بھی معاملہ وہ بیچارے برداشت کر رہے ہیں، ہم بھی کر رہے ہیں، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ اگر پاکستان کو کامیابی ہو جاتی ہے تو یہ پھر مشکلات جو ہیں وہ عارضی ہیں، اس کو ہم زیادہ اس میں اپنے ذہن میں نہیں لاتے، لیکن بات یہ ہے کہ جس طرح ہماری عسکری قیادت نے اس سارے معاملے میں رول پلے کیا ہے۔ ابھی دیکھیں دی نیشنل انٹرسٹ کے نام سے ایک جریدہ ہے، اس نے ایک اپنا مضمون باقاعدہ طور پر لکھا، اور اس میں جو پاکستان کا ایک کردار ہے اس کردار کا ذکر کیا، صرف پاکستان کا نہیں بلکہ پاکستانی فوج کا ایک مضبوط فوج سے، ایک مضبوط اور وطن کے دفاع کی حفاظت کے لیے مر مٹنے والی فوج سے ایک ایسی فوج کے اندر انہوں نے کہا کہ پاکستان نے اپنے آپ کو منتقل کر لیا، خاص طور پر فیلڈ مارشل سید آصف منیر کی سربراہی میں، جہاں پر کہ جو ہے وہ ایک مضبوط فوج نے خود کو ایک مضبوط سفارتکار کے طور پر بھی دنیا کے سامنے پیش کیا ہے، اور دنیا پاکستان کے اس کردار سے حیران بھی ہے اور خوش بھی ہے کہ پاکستان کی جو فوج ہے اس کی انڈر دی لیڈرشپ آف فیلڈ مارشل سید آصف منیر، ان کی سربراہی میں جس طرح فوجی سفارتکاری کو فروغ دے کر نہ صرف جنوبی ایشیا میں اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے، بلکہ مشرق وسطیٰ کے اندر بھی پاکستانی فوج نے، سید آصف منیر نے، ان کی ٹیم نے جس میں DGI شامل ہیں، جس میں قومی سلامتی کے مشیر شامل ہیں، اور ان کے بڑے پس پردہ کام کرنے والی شخصیات شامل ہیں جن کا نام لینا ضروری نہیں ہے، سیکورٹی وجوہات کی بنا کے پر پوری ایک ٹیم ہے، تو وہ جس طرح کام کرتی ہے تو انہوں نے وہ کام کیا، اور یہ دنیا اس کو تسلیم کر رہی ہے کہ پاکستان کی فوج جو ہے مارکہ حق میں جس نے بھارت کو ناکو چنن چبوا دیے، 1 سال ہو گیا، اور اس کے بعد پاکستانی فوج نے اپنی جو سفارتی کامیابیاں ہیں اس کو اس انداز سے منوایا کہ اس کے پوری دنیا آج اس کی مترف ہے۔ امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ بار بار پاکستان کی عسکری قیادت کا ذکر کرتا ہے، پاکستان کے فیلڈ مارشل کو دنیا پسندیدہ ترین فیلڈ مارشل قرار دیتا ہے، اس کو فائٹر قرار دیتا ہے، اس کو گریٹ قرار دیتا ہے، اور اس کو کہتا ہے جی یہ پاکستان نے یہ جو کام کیا ہے سالسی والا، یہ غیر معمولی کام کیا ہے، تو یہ ایسے نہیں ہوتا۔ امریکی صدر سپر پاور کا صدر وہ ایسے کسی کا تعریف نہیں کرتا، تو 1 منٹ لگاتا ہے۔ ایک دن وہ اٹلی کا حال دیکھ لیا، اٹلی کی وزیر اعظم کو کتنی وہ تعریف کرتا تھا، اس نے تھوڑا سا مخالف بیان دیا ہے، اس کی اس نے ایسی تیسی کر دی، تو ٹرمپ کا ویسے پتہ کوئی نہیں، لیکن فی الحال تو وہ ہماری جو تعریفیں ہیں وہ کر رہا ہے، اللہ کرے کرتا رہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ ایران اور امریکہ کے درمیان جو جنگ بندی ہے اس کو یقینی بنانا، پھر مذاکرات شروع کرانا 47 سال بعد، اس کا سہرا بھی دنیا بھر کے جو اخبارات ہیں، میڈیا ہے، وہ سارا سید آصف منیر کو ہی دے رہا ہے۔ اب یہ سید آصف منیر کو آپ اکیلا نہ سمجھے، سید آصف منیر از پارٹ آف دی گورنمنٹ، ٹھیک ہے، فوج بھی حکومت کا ایک حصہ ہے۔ جو ان کو کردار دیا گیا، دیکھیے جو ان کو کردار دیا گیا، اور یہ خواجہ آصف والی بات بالکل ٹھیک ہے، اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اگر حکومت اور فوج مل کر اپنے ملک کی بہتری کے لیے، اس خطے کی بہتری کے لیے کام کر رہے ہیں، اس سے پہ کسی کو اعتراض نہیں ہونا چاہیے۔ یہ ہائبرڈ نظام کا تجربہ انتہائی کامیاب رہا ہے۔ آصف منیر نے فوج اس حکومت سے ہٹ کے کوئی کام نہیں کیا، جو ٹاسک ان کو اس حکومت نے دیا وہ انہوں نے پورا کر کے دکھایا، ٹھیک ہے جی۔ تو یہ وہ ایک دوسرے کو اعتماد میں لیتے رہتے ہیں، کئی مرتبہ دن میں روابط ہوتے ہیں، ملاقاتیں بہت سی ایسی ہوتی ہیں جو اس کو ہم رپورٹ بھی نہیں کرتے، وہ ملاقاتیں ہو جاتی ہیں، آرمی چیف کی، وزیر اعظم کے ساتھ اور لوگوں کے ساتھ وہ ملاقاتیں ہو جاتی ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ایک ہم آہنگی ہے، ایک یکجہتی ہے جو کہ اس وقت فوج اور حکومت کے درمیان قائم ہے، اور اسی وجہ سے جس طرح میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ فیلڈ مارشل نے جو کامیابیاں حاصل کی ہیں اس کی وجہ سے بھارت میں صف ماتم بچھی ہوئی ہے۔ مودی کی ایسی تیسی ہو رہی ہے کہ پاکستان کا فیلڈ مارشل دیکھو پوری دنیا پہ چھایا ہوا ہے، بھارت دوسری طرف جو ہے سفارتی تنہائی کا شکار ہے، مسلسل شکار ہے، اور اس کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے، جبکہ پاکستان، سعودی عرب، ایون کہ سعودی عرب، روس، ترکیہ، مصر، امریکہ، ٹھیک ہے، جتنے بھی ممالک کے آپ نام لیں وہ کم ہیں کہ وہ جناب سارے کے سارے پاکستان کے موطرف نظر آتے ہیں، اور اس فوج کا جو دہشت گردی کے خلاف کردار ہے، وطن کے دفاع کے والے سے کردار ہے، وہ اپنی جگہ پہ موجود ہے۔ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن روز ہو رہے ہیں، ہمارے فوجیں پاکستان قربانیاں دے رہی ہیں، لیکن جو فوج کا سید آصف منیر کی سربراہی میں ایک لیڈرشپ کردار ہے، جو ایک لیڈنگ رول ہے جو انہوں نے ادا کیا ہے، اس کی پوری دنیا جو ہے وہ معترف ہے، اور اس میں انہوں نے اپنی صلاحیتوں کا لوہا منوایا ہے۔ انشاءاللہ تعالی امن و استحکام کے لیے پاکستانی فوج اپنا کردار ادا کرتی رہے گی۔ افواج پاکستان زندہ باد، پاکستان پائندہ باد۔